This is charity. It provides 3 meals a day. It's for $15. Inshallah, if you like anything, you are most welcome. Inshallah. And of course, this one variates. The best on the market. But this is $15. Right. This provides 3 meals a day. You know, each meal about $5, roughly about $5, which is 20 shekels. In pounds, yes. In UK? It's about £4. Yes. That's what 1 meal costs here in Palestine. Yes. And this is Zayt Zaytoun. Wattina was Zaytoun, Wapur Sinin. Zayt Zaytoun is very famous in Palestine. If you like some Zayt Zaytoun, you're most welcome. This is a squeeze not in Jerusalem. Ah. Don't lie about it. This is a squeeze in northern side by Ramallah, area called Salfit. Then after that, تزكيات الذكر تزكيات الخواطر جميل and then تزكيات النفس النفس والقلب جميل so this is the one for Ali that the copy if you want to give gift or keep one in the library yes we have many and this is the three version in English same book same book in English and Arabic yes ما شاء الله جزاك الله خير الله يا مولانا الله الله يا الله مولانا الله يا مولانا حلي ما يخفاك يا الواحد ربي الله يا مولانا This was meant something like 1,200 years later. It is a mosque. It's the mihrab. And there, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. And until 1947, this was a mosque. But in 1948, when Israel was established, it is a house of prayer. Jews, Christians, and Muslims would come and pray here. Now we'll go downstairs and visit there the traditional tomb of Nabiullah Dawood. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. ये नज़र फ़तहुल्लाह फ़रमा रहे हैं कि ये जो जगह है, ये जब ईसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने कैद किया और सूली चढ़ाने के लिए ले गए तो उससे पहले आपने खाना खाया अपने सहाबा के साथ उनमें से थे तो सारे उनके सहाबा थे लेकिन एक जो था वो अंदर से या लालच में आ गया उसने बताया असल में वो कहाँ है इसलिए ये पता चलता है कि देखो अंबिया के साथ नेक लोगों के साथ भी ऐसे लोग लगे होते हैं कि जो नुकसान दे देते हैं मैं 12 बंदे हैं एक उनमें थे उसने बता दिया पैसों के लालच में बहरहाल जो आखिरी खाना उन्होंने खाया वो यहाँ और ये मस्जिद थी ये देखें लिखा हुआ वो आयत लिखी हुई है जो अपना फ़हकुम बैननास बिलहक वला तत्तबिउल हवा ये दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फरमाया था कि लोगों में जब भी बात करनी पड़े तो हक के साथ और अदल के साथ किया करो और अपनी ख्वाहिश के पीछे फैसले न करो और ये अपना مولاي محمد اشفع لنا يا رسول الله الله يا مولانا الله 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 مولانا الله يا مولانا حلي ما يخفاك يا الواحد ربي النبي يا جيراني لو صبت الزاد من غدا نمشي له النبي يا جيراني لو صبت الزاد من غدا نمشي لو نشاهد نور عياني ونطوف للكعبة نزورها ونلبي نشاهد نور عياني ونطوف للكعبة نزورها ونلبي الله يا مولانا الله الله يا الله مولانا الله يا مولانا حلي ما يخفاك يا الواحد ربي واو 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 واو
اب کوئی ہدایت ہی نہیں ہے کہ کیا کریں. نبی ہو یا مرشد ہو تو پوچھے توبہ کرنی ہے, یا ایمان لانا ہے تو نبی پر ایمان لے کے آنا ہے. تو نبی تو چلے گئے. دیکھیے کہتے ہیں کہ انسان جب اس کے اندر, کہتے ہیں if there is a will there is a way. So when they saw that the signs of the punishment has come and also the prophet Sayyidina Yunus al-Islam is not there, now they had to think something from themselves. اب خود انہوں نے سوچا, وہ ایک میدان میں نکل گئے اپنے شہر سے باہر. جب باہر نکلے تو انہوں نے چھوٹے چھوٹے بچے جو تھے, دودھ پیچھے بچے 10 دن کے مہینے کے, ان کو علیحدہ کر دیا. وہ رونے لگنا شروع ہو گئے, وہ رو پڑے. ادھر ماؤں سے علیحدہ کر دیا, یہاں تک وہ جانوروں کو بھی لے کے گئے. تو جانوروں کے بھی جو بچے تھے انہوں نے جدا کر دیے, اور خود بھی سر سے ہر اتار کے, اور جو بھی ان کو آتا تھا کہ ہم اللہ پاک ہمیں مان لے ہمیں معاف کر دے. خود حضرت یونس کو شور تھا کہ عذاب, کیونکہ وہ تو اللہ پاک ان کو فرما دیا تھا عذاب آ رہا ہے. وہ تو سمجھتے تھے کہ میں اب عذاب آ گیا ہوگا, ختم ہو گئی ہوگی قوم. لیکن انہوں نے پیچھے یہ کیا اور اللہ پاک نے جو ہے وہ اپنا ان کو نجات دے دی. ادھر حضرت یونس علیہ السلام وہ مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے, قوم بچ گئی. اور قوم بچی ان کی وجہ سے کہ جب وہ نکلے, ان کے وسیلے سے بچی قوم. لیکن وہ خود انہوں نے اپنے آپ کو مشکل میں ڈال لیا اور قوم کو بچا لیا, کیونکہ ان کے قوم ایمان نہیں لے کے آتی تھی. یہ جو انہوں نے بلیف, تو یہ انہوں نے ایک ٹیکٹک اختیار کیا کہ میں یہاں سے نکلوں, عذاب آ گیا اب یہ تو تباہ ہو جائیں گے, برباد ہو جائیں گے. تو عذاب آ گیا تو مجھے تو اللہ پاک بچا لے گا. تو انہوں نے ایک ٹیکٹک, ایک طریقہ اختیار کیا کہ وہ خود بھی, وہ خود نکلے تاکہ شاید ان اس وجہ سے ان کو کوئی مت آئے, تو وہ فائدہ ہو گیا. تو اللہ کے نبی ایسے ہوتے ہیں, اللہ کے ولی پروفیٹس, کہ انہوں نے خود اپنے آپ کو مشکل میں ڈال دیا, قوم کو بچا لیا, قوم ایمان لے آئی. تو لیکن پھر بھی ان کو خطرہ تھا کہ وہ شاید نہ ہی وہ ایمان لائیں. تو جب آپ مچھلی کے پیٹ سے نکلے تو پتہ لگا کہ قوم عذاب نہیں آیا, تو خوش بھی ہوئے اور اللہ پاک سے کہ یا اللہ میری قوم بچ گئی ہے, تیرا شکر ہے. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ آپ ایک کمہار جو برتن بناتا ہے اس کے پاس جو بازار لگا ہوا تھا رستے میں, تو کمہار برتن بنا بنا کے پلیٹیں بنا بنا کے اس نے رکھے ہوئے تھے. تو انہوں نے کمہار سے کہا کہ یہ جو ڈولے اور گھڑے جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں ان کو توڑ دو, میں تمہیں پیسے دیتا ہوں بس توڑ دو. یہ کتنے کا ہے؟ 5 روپے کا. یہ کتنے کا ہے؟ 5 کا. تو اتنے مطلب پلیٹیں تھیں, ادھر بھی پلیٹیں تھیں. اس نے کہا میں آپ کو پیسے دیتا ہوں, اب میرے ہو گئے تو اس کو توڑ دو. وہ کمہار کہنے لگا بھائی میں نہیں توڑوں گا, آپ نے توڑنے, آپ نے خرید لی ہیں آپ توڑ دے دو, کیونکہ میں نے بنائے ہوئے میری محنت لگی ہوئی تو میرا دل نہیں کرتا توڑنے, تو بے شک میرے نہیں ہے, آپ کے ہو گئے. ٹھیک ہے, میری پرسنل میں نے محنت کر کے بڑا عرصہ ٹائم لگا ہے میرا, تو میں نہیں, ٹھیک ہے آپ توڑ دیں. اس نے نہیں توڑے. تو اللہ پاک نے پھر وحی کی حضرت یونس علیہ السلام پر کہ اس کمہار کا دل نہیں چاہ رہا برتن توڑنے کا, اگر میرا بندہ بھی توبہ کرے یا ایمان لائے تو میرا بھی نہیں جی چاہتا اس کو عذاب دینے, کیونکہ میں نے خود اس کو پیدا کیا ہے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد اشرف الاعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدمي محمد بسيط المعروف جامعه محمد
محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج روس لله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم This is the blessed grave of Sayyidina Ishaq alayhi salam, wife Sayyidina Rifqa radiallahu ta'ala anha. Focus on this. So they are buried in the mosque. The mosque name is the mosque of Sayyidina Ibrahim. Masjid Ibrahim. Of Sayyidina Ibrahim alayhi salam, and his mother name is Sayyida Sara radiallahu anha, and she is just very close by as well. محمد زينة الدنيا وبهجتها. This is the blessed grave of Sayyidina Ibrahim Allah alayhi salam, the father of all the prophets of and father, great grandfather of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mosque is named after him. So on the other side, exactly on the other side, it is the grave of his wife Sayyida Sara radiallahu ta'ala anha, and this is my, so husband and wife, and then there also husband and wife. What to say, the Sara. This is the blessed home and grave of Sayyidina Sayyida Sara, the wife and the mother, the wife of Sayyidina Ibrahim alayhi salam, and the mother of Sayyidina Ishaq. محمد كاشف الغمات والظلم محمد سيد طابت مناقبه محمد صاغه الرحمن بالنعم صفوة الباري وخيرته محمد طاهر من سائر التهم محمد طابت الدنيا ببعثته محمد جاب الآيات والحكم
محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نوره الهادي من الظلم للرسل كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رسول محمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب اهديني يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الأمين يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الأمين يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الأمين سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى
غدا يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح وينشط ذاك السقيم العليل وقد كان بالسقم دهرا طريح تقال العثار العظام به ويغدو الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح تنحأ يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح تبخترت رجل بصوت وخيل فما لك في الأرض درب صحيح إلى الله عدنا وبالله نذنا ليطوى زمان بائس شحيح ليطوى زمان بائس شحيح نوجوان بالكل اور وہ شرک نہیں کرنا چاہتے تھے حکومت ان کو گناہ پر مجبور کرتی تو وہ پھر ادھر آ کے انہوں نے پناہ لے لی وہ چار جو ہیں وہ ادھر دفن تھے تین جو ہیں وہ ادھر جو ہیں یہ بدل گئے اب یہاں ان کی ہڈیاں بھی اندر سے نظر آتی ہیں یہ جو سراخ ہیں ان کی ہڈیاں یہاں جمع کرتی ہیں یہ ادھر سراخ تو یہ ساتھ اللہ کے نیک بندے کتا ان کا جو ہے وہ باہر تو اس میں بڑا سبق ملتا ہے کہ بندے کو جب دیکھیں انہوں نے کہف یعنی غار کی پناہ لی تو گناہ سے بچ گئے دنیا سے لگ پھلگ ہو گئے تو اسی طرح اس زمانے میں بندہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت گویا کہف ہے وہ غار ہے اس کی پناہ میں جو آ جاتا ہے وہ بھی زمانے کی برائیوں اسے وہ بچ جاتا ہے کہ جو وہ سب سے بڑا اس سے بھی مبارک غار ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ اور پھر جو ہے کتے کا بھی تذکرہ آتا ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ بھئی اگر جانور بھی اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ تعلق رکھے اس کو بھی فائدہ ہوتا ہے تو بندے کو کیوں نہیں ہوگا تو اس لیے اگر بندہ برا بھی ہے تو پھر بھی نیک لوگوں کے پاس بیٹھا کرے جا کے نیک لوگوں کے پاس بیٹھا کرے ان کی باتیں سنا کرے اور کوئی نہیں ان کا ادب کرے جس طرح کتا جو ہے وہ ان کا ادب کر رہا تھا خدمت کر رہا تھا تو اللہ نے قرآن جیت میں تین دفعہ تو اس کتے کا بھی تذکرہ کیا ہے اور بعض روایات ہے کہ قیامت کے دن اللہ پاک نے اس کو جیسے بہت سارے یہودیوں کو اللہ نے بندروں کی شکل دے دی اس طرح بعض جانوروں کو انسانوں کی شکل اللہ پاک دے گا اور اس میں سے ایک یہ کتا ہے جو انسانوں کی شکل اللہ پاک دے گی جنت میں لے جائے گا یا سیدی ارحم لنا یا سیدی ارحم لنا Yeah.